السلام عليك يا حبيب الله يا رب الشريف دي جان ورغا کوئی صاحب جمال نہیں ہو سکتا بلکہ سارے زمانے دے شاعراں دا ایڈا سونا خیال نہیں ہو سکتا تے او دا تنیس کل کائنات اندر کوئی پیدا بلال نہیں ہو سکتا مالا وانے او یار سخی نہیں ہوندے ایتے سخیاں مال کے تھے او تھے دوئی جہانی سخی کنگا تاج محمد کے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں تے پڑھنے بڑا نا تو مان کریم اتنا یقین پڑیا او جبار کہار کہاوے متروڑ سوٹے دودھ کرے مثلا عزیز جنہیں در صاحب حضرات کو ٹائم لگ رہا ہے پھر میں معذرت چاہتا ہوں کافی لمحہ پہ موجود ہے نہ اسکان کے موجود ہے ہم میں حاضری کے لیے دعوت دیتا ہوں قاری بلال خادم صاحب شریف کے پڑھ کے ساتھ میں ختم پڑھ لوں گا کیونکہ دعا بھی نہیں ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب
مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وصيتنا في الدارين صاحب قلب.
المحبوب وفي المشرقين وفي المغربين جدي الحسن والحسين جدي الحسن والحسين جدي الحسن والحسين مولانا ومولانا القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله فليبلغ العلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في صدق مرتين ما شاء الله 1670 مرتبہ قرآن پاک تلاوت کی باقی جتنے اوراق وظائف جو کچھ نے جس چیز سے انسپائر کرنے میں حصہ لیا ہے اللہ تعالیٰ سب کا قبول فرما کے کلی طور پہ سارے ثواب کو ہمارے بھائی جان خوش ہوتے بھائی صاحب کے مابین مالک قید فرمائے میں یہ سب کچھ بھی سب سے دلت کرتا ہوں سارے بڑے اللہ خوش صاحب بڑیاں دی اور
Thank you.
Thank you.
ਕੋਟ ਪੜਾ ਉਹ ਕੰਨ ਲੱਗੇ ਨਾ ਬੰਦੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਲੱਗੂ ਮਾਮਾ ਨਾ ਬੰਦੀ ਕਰਾ